औलादिही तय्यबीन ताहिरीन मासूमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाहु यज्तबी इलैहि मन यशा। अज़ीज़ान मोहतरम, मेरी मजलिस का उन्वान है हादी और हिदायत। हादी क्या है? हादी जिसने हिदायत देनी है। हादी ने हिदायत देनी है और लेनी हमने है। अब हादी कहाँ से आएगा? हादी को अल्लाह भेजेगा। अल्लाह हिदायत देने वाला है। अब अल्लाह हमारे पास आता नहीं है अपने कमाल की बिना पर, और हम अल्लाह तक जा नहीं सकते। अल्लाह ने हादी को मुंतखब कर दिया है कि वो हादी ही आपको हिदायत देगा। कुरान में अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मुझ तक पहुंचने का वसीला तलाश करो। अब उस वसीले को हमने तलाश करना है। हमने वसीला खुद बनाना नहीं है। हमने वो वसीला मुंतखब नहीं करना है, बल्कि अल्लाह ने कह दिया है कि उसे तलाश करो, और वह वसीला है मोहम्मद व आले मोहम्मद। कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है अल्लाहु यज्तबी इलैहि मन यशा। इस अम्र के लिए मैं अल्लाह जिसे चाहता हूँ मुंतखब करता हूँ, और मैं हिदायत उसी को करता हूँ जो मेरी बारगाह में अपनी ज़ात को रुजू करता है। अज़ीज़ान मोहतरम, ये शरारत है, ये सियासत है कि लोगों ने मोहम्मद वाले मोहम्मद को अपने जैसा समझा। पहले कहा कि रसूल की कितनी बेटियां थी और फलां फलां को दी गई। फिर कहा कि रसूल के वालिदैन मुसलमान नहीं थे, और उसके बाद कहा गया कि रसूल 40 बरस के बाद पैगंबर हुए, बाद नबी बने। तो आप कुरान से पूछते हैं कि रसूल का मर्तबा क्या है, रसूल की अजमत क्या है। अल्लाह ने कुरान में जब अपने हबीब को मुखातिब किया तब क्या कहा, और जब हमें मुखातिब किया तब क्या कहा। अल्लाह ने जब अपने हबीब को मुखातिब किया, सूरह तलाक में इरशाद हुआ कद अंज़लल्लाहु अलैकुम ज़िक्रन रसूला। मैंने जिक्र को नाजिल किया जो मेरा रसूल है। कानून अरबी है कि जहाँ लफ्ज़ नज़ूल आ जाता है उससे मुराद बुलंदी होती है, यानी रसूल बुलंद हैं। बुलंदी का दूसरा नाम रसूल है। अल्लाह ने अपने हबीब को मुखातिब किया, कभी कहा कि मैंने जिक्र को नाजिल किया जो मेरा रसूल है, और कभी कहा वरफ़ाना लका ज़िक्रक, ऐ हबीब हमने तेरे जिक्र को बुलंद किया। कभी कहा कि खुद बुलंद और आपका जिक्र बुलंद, और फिर इरशाद हुआ व इन्ना लकुन अला खुल्कन अज़ीम, ऐ हबीब आपका किरदार बुलंद। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। खुद बुलंद, आपका जिक्र बुलंद, आपका किरदार बुलंद। और फिर इरशाद हुआ तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फ़ुरक़ान अला अब्दिही लियकून लिल आलमीन नज़ीरा। ये कुरान भी बुलंदी से नाजिल हुआ, और ये बुलवा यानी रसूल खुद बुलंद, उनका जिक्र बुलंद, उनका किरदार बुलंद, उनकी गुफ्तार बुलंद। सलावत पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले। अज़ीज़ान मोहतरम, कायनात में 3 ऐसी हस्तियां हैं कि जिनका हर्फ हर्फ बा मकसद, माशाअल्लाह, इनका हर्फ हर्फ बा मैना। जिस तरह लफ्ज़ अल्लाह है, अल्लाह क्या है? अल्लाह वो पावर है जो पूरी कायनात पर मुहित है। माशाअल्लाह। अल्लाह का अलिफ निकाल दो तो बचता है लिल्लाह, लिल्लाहु मुल्कु समावाति वल अर्ज़। अब लाम निकाल दो तो बचा लाहू, लाहू अस्लम मिनस समावाति वल अर्ज़। अब लाम निकाल दो तो हु बचा, हुवल अलीयुल अज़ीम। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। नाराए हैदरी यारी नाराए सरवार। इसी तरह लफ्ज़ मोहम्मद
محمد مینا جس کی تعریف سب سے زیادہ کی گئی. محمد کا میم نکال دیں تو حمد بچا. حمد مینا تعریف. اب ہے کو نکال دیں, میم اور دال کو ملا دیں تو ممد بنا. انی ممدکم, میں تمہارا مددگار ہوں. میم نکال دیں تو مد بچا. مد مینا بلند. اب دوسرا میم نکال دیں تو دال بچا. دال مینا دلیل, یعنی محمد خدا کی وحدانیت کی دلیل ہے. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر. نعرہ رسالت، یا رسول اللہ. نعرہ حیدری، حیدری، حسینیہ، حسینیہ، یزیدیہ، زندہ باد. اہل دشمنات لانا، بے شمار. نعرہ سلوات. اللہم صلی علی محمد وعلی. اسی طرح سے لفظ علی. بے شک، علی مینا بلند. بے شک، علی کا عین نکال دو تو لی بچا. بے شک، فذکرولی, میرا شکر ادا کرو. بے شک، لام نکال دو تو یا متکلم بچا. بے شک، یعنی میرا خدا کہہ رہا ہے کہ علی میرا ہے. بے شک، بے شک، علی میرا ہے. بے شک. عزیزان محترم, یہ تین ہستیاں ایسی ہیں کہ ان کے نہ اسموں میں کوئی عیب ہے, نہ ان کے جسموں میں کوئی عیب ہے, نہ ان کی صفات میں کوئی بے عیب ہے. شک، بے شک، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. اللہ نے پوری کائنات کو بتایا کہ تم جن کے جسموں میں عیب ڈھونڈ رہے ہو, ان کے تو اسموں میں بھی کوئی عیب نہیں. بے شک، قرآن میں سورہ الحجرات میں ارشاد ہوا, یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ. اے ایمان لانے والے, اللہ اور اس کے رسول کے آگے مت ہو. بے شک، بے شک، اللہ اور اس کے رسول کے آگے مت ہو. بے شک، بھئی ہم رسول کو تو دیکھتے ہیں, ہم اللہ کو نہیں دیکھتے. سبحان اللہ. بے تو شک، پھر اللہ نے ایسے کیوں کہا؟ اللہ نے اس لیے کہا کہ رسول کی عزت اللہ کی عزت, رسول کی توہین اللہ کی توہین. بے شک، بے شک. قرآن میں اللہ فرماتا ہے, یا ایھا الذین لا ترفعوا اصواتکم صوت النبی. اے ایمان لانے والے, اپنی آواز کو میرے حبیب کی آواز سے بلند مت کرو. اب کوئی تو تھا نا جس نے رسول کی آواز سے اپنی آواز کو بلند کیا, جس کے لیے اللہ نے یہ آیت بھیجی. اور پھر فرمایا, وَلَا تَجْهَرُ اللَّهُ بِالْقَوْلِ كَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ. اور میرے حبیب سے اس طرح بات نہ کرو جس طرح تم آپس میں بات کرتے ہو, جس طرح تم ایک دوسرے سے بات کرتے ہو. میرے حبیب سے اس طرح نہ بات کرو جس طرح تم اپنے دوستوں سے بات کرتے ہو, کیونکہ میرا رسول تمہارا دوست نہیں. اور اگر تم نے ایسا کیا, وَإِنَّ تَحْبَطَ أَعْمَالُكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ, اور اگر تم نے ایسا کیا میں تمہارے اعمال حبط کر لوں گا, میں تمہارے اعمال ضائع کر دوں گا, تمہارے اعمال رائگاں کر دوں گا. تم نمازیں پڑھو, روزے رکھو, حج کرو, اور اگر میرے رسول کی عزت نہ کی تو میں تمہارے اعمال ضائع کر دوں گا. اب بتاؤ, نماز افضل یا رسول افضل؟ صلوات. قرآن میں اللہ ارشاد فرماتا ہے, ان الذین یغضون اصواتهم عندهم رسول اللہ اولئک الذین انعم اللہ قلوبهم ولہم مغفرۃ واجر عظیم. اور جس کسی نے میرے حبیب سے اپنی آواز کو دھیما رکھا, اپنی آواز کو آہستہ رکھا, میرا اجر اسی کے لیے ہے, میری جنت اسی کے لیے ہے, میری مغفرت اسی کے لیے ہے. بے شک، بے شک، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، ماشاء اللہ. ارے بھائی, رسول کی عزت میں جنت کہاں سے آ گئی؟ رسول کی عزت کی اور جنت مل گئی. تم نے ابھی بھی رسول کو نہیں پہچانا. بھائی, جس کی آواز تم جیسی نہیں وہ خود تم جیسا کیسے؟ بے شک، بے شک. وہ خود تم جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ نعرہ حیدری, حیدری, صلوات. عزیزان محترم, اللہ نے اپنے حبیب کو بلایا.
کہا جبریل جی رب جلیل لے کر آ میرے حبیب کو. جبریل آئے اور آ کر رسول کے پاؤں سے اپنے پروں کو مس کیا. یہ آواز کیوں نہ دی؟ کیونکہ اللہ نے تو حکم دیا تھا کہ میرے حبیب کو لے کر آؤ. تو اگر آواز دیتے، لیکن آواز نہیں دی. جب ہمارے مولا، ہمارے چھٹے امام صادق علیہ السلام مولا سے کسی نے پوچھا، مولا جب جبریل آئے انہوں نے آپ کے نانا کو آواز دے کر کیوں نہیں جگایا؟ انہوں نے آواز کیوں نہ دی؟ تو مولا فرماتے ہیں کہ تم نہیں جانتے کہ جبریل شاگرد کس کا ہے؟ ہاں، جبریل شاگرد ہے ہمارے دادا علی کا. جب علی کو غزوہ احد میں رسول نے پوچھا کہ یا علی سب چھوڑ کر بھاگ گئے، آپ کیوں نہ بھاگے؟ تو مولا فرماتے ہیں اکفر بعد الایمان، یا رسول اللہ میں ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کر لیتا. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، علی اک، نعرہ حیدری، یا علی، حیدری، یا علی، بابا نے بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآلہ. اب کوئی تو تھا نا کہ جو رسول کو چھوڑ کر بھاگا. رسول اللہ نے کہا کہ سب چھوڑ کر بھاگ گئے. اور جب مولا نے کہا اکفر بعد الایمان، کیا میں ایمان لانے کے بعد کفر اختیار کر لیتا؟ اس کا مطلب ہوا کہ جو رسول کو چھوڑ کر بھاگے گا وہ کافر ہے. اب جو چھوڑ کر بھاگے انہوں نے ایک مرتبہ تو کفر کر لیا نا، ایک مرتبہ تو کفر کر لیا. معصومین فرماتے ہیں کہ جب جبریل سے پوچھا گیا کہ آپ نے آواز کیوں نہ دی، تو جبریل نے پہلے قرآن کی آیت پڑھی، لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آوازوں کو میرے حبیب کی آواز سے بلند مت کرو. اور پھر کہا کیا میں رسول کو نیند سے جگا کر آواز دے کر کافر بن جاتا؟ بے شک بے شک، ماشاءاللہ. آج اللہ نے بتا دیا کہ میرا حبیب گھر میں ہو، میرا حبیب مسجد میں ہو، میرا حبیب سو رہا ہو، میرا حبیب جاگ رہا ہو، کسی بھی حالت میں ہو، اگر کسی نے اپنی آواز کو رسول کی آواز سے بلند کیا تو وہ کافر ہے. عزیزان محترم، رسول کی عظمت بلند، رسول کی عزت بلند، رسول کا کردار بلند، رسول کی عزت بلند، رسول کی گفتار بلند، رسول کا جسم بلند، رسول کا اسم بلند، رسول کا مکان بلند. سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان. سرکار کی آمد، مرحبا، سرکار کی آمد، مرحبا، منڈھار کی آمد، مرحبا، سونے کی آمد، مرحبا، طاہا کی آمد، مرحبا، پورے نور کی آمد. لب چوم کے بولو، شرمانا چھوڑو، ذرا آگے والے، ذرا پیچھے والے. علی اک، نعرہ حیدری، حیدری، بابا نے بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد وآلہ. اللہ نے جب اپنے رسول کو مخاطب کیا تو کہا کہ میں نے ذکر کو نازل کیا جو میرا رسول ہے، اور کبھی کہا کہ اے حبیب ہم نے آپ کے ذکر کو نازل کیا. تو آؤ دیکھتے ہیں کہ رسول نے، اللہ نے ہمیں کیا کہہ کے مخاطب کیا. اللہ نے جب انسانوں کو مخاطب کیا، هل اتى للانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا، اے انسان تو ذکر کے قابل نہیں. رسول خود ذکر اور ہم ذکر کے قابل نہیں. کیوں ہم ذکر کے قابل نہیں؟ انا خلقنا الانسان من النطفة الامثال، میں نے انسان کو بنایا ملے جلے نطفے سے، میں نے انسان کو بنایا ملے جلے نطفے سے. اور پھر ارشاد ہوا لقد ذرکنا جہنم الکثیر من الجن والانس، میں جہنم کو بھر دوں گا جنوں اور انسانوں کی اکثریت سے. کیوں؟ میں نے انہیں کان دیے، یہ سنتے نہیں، میں نے آنکھیں دی، یہ دیکھتے نہیں، میں نے دماغ دیے، یہ سوچتے نہیں. اولئک الانعام، جانور کی مثل ہے، بل مزل جانور سے بدتر ہے. قرآن
कुरान में अल्लाह कहता है कि मैदान हश्र में जानवरों को लाया जाएगा। बेशक पूछो मुसलमानों से ये कौन से जानवर हैं, ये कौन से जानवर हैं, पता नहीं चलेगा, क्योंकि इन्होंने कुरान वारिस कुरान से नहीं लिया। और जब हमारे मौला से पूछा गया, कि मौला ये कौन से जानवर होंगे जो मैदान हश्र में लाए जाएंगे, तो मौला ने फरमाया ये शक्लो सूरत में इंसान होंगे, ये सीरत में जानवर होंगे। जब इंसान इंसानियत के दर्जे से गिर जाता है तो वो जानवर की मिसल है। मौला फरमाते हैं कि जानवर से बदतर है, जानवर से भी बदतर है। सलावत पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाले मोहम्मद। कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है इन्नल्लज़ीना यत्तबिऊना रसूल नबिय्यल्लज़ी याजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील। मोमिन वो है, मोमिन की तारीफ की है कि मोमिन वो है जो इत्तबा करे मेरे रसूल की, जो इत्तबा करे मेरे रसूल की। याजिदूनहु हो गए मोमिन। अल्लाह ने कहा नहीं, मकतूबन इंदहुम फित तौरात वल इंजील, जो मेरे हबीब को ईसा के ज़माने से, मूसा के ज़माने से नबी माने, वो मोमिन है। अली हक नारे हैदरी या अली हैदरी या अली दे बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली गौर रहे मेरी तकरीर पर कि अल्लाह ने कहा कि मोमिन वो है जो पाते हैं तौरात और इंजील में मेरे हबीब को, यानी मूसा और ईसा के ज़माने से नबी को नबी माने। ये 40 बरस के बाद नहीं, नबी शुरू से ही नबी हैं, नबी थे, नबी हैं और हमेशा नबी रहेंगे, और हमेशा नबी रहेंगे। सलावत पढ़ लीजिए। जुबान के साथ दिल बोला। अली मौला। अभी 2 आयत और पढ़ूंगी, तब आप समझेंगे कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। सूरह बकर की आयत है। अल्लाह फरमाता है ऐ मेरे हबीब, ये जो यहूदी और निसारे हैं ये आपको इस तरह जानते हैं जिस तरह एक बाप अपने बेटों को जानता है। मैंने तौरात में आपका नाम लिखा, मैंने इंजील में आपका हुलिया बताया, मैंने आपकी फजीलत बताई, अब ये आपको जानते हैं। अब ये आपको इस तरह जानते हैं जिस तरह एक बाप अपने बेटों को जानता है। फलम्मा जाअकुम, जब मेरा हबीब उनके पास आया, माराफू, तो उन्होंने पहचाना कि ये वही रसूल है, क्योंकि वो इस तरह जानते हैं जिस तरह एक बाप अपने बेटे को जानता है। फिर इनकार क्यों किया, जानबूझकर इनकार किया। फलानतुल्लाहु अलल काफिरीन, जो मेरे हबीब का जानबूझकर इनकार करे उस पे अल्लाह की लानत है। अब 2 बातों में से एक बात तो मुसलमानों को माननी पड़ेगी, या तो ये कहें कि हम रसूल को 40 बरस के बाद नबी मानते हैं, तो फिर यहूदी तुमसे बेहतर, क्योंकि उन्होंने पहचाना तो था ना, तुम नबी को पहचान ना सके। और अगर जानबूझकर इनकार करते हो तो फिर जो यहूदी की सज़ा वही आपकी सज़ा, जो यहूदी की सज़ा फिर वही तुम्हारी सज़ा। बलम बिन बाऊर जनाब मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में अल्लाह ने इसे इसमें आज़म दिया था। बड़ा मोमिन बंदा था, इसने अल्लाह का कुर्ब हासिल कर लिया था। ये जो दुआ करता इसकी दुआ कबूल हो जाती थी। तो अल्लाह ने कुरान में कहा ऐ मेरे हबीब अपनी उम्मत को बलम बिन बाऊर का जिक्र सुनाओ, उसका वाक़या सुनाओ। उसका वाक़या क्या है कि वो अल्लाह का मोमिन बंदा था, उसकी दुआएं कबूल होती थी। लोगों का हुजूम उसके पास आया और आकर कहा नबी मूसा के ख़िलाफ़ बद्दुआ करो, नबी के ख़िलाफ़ बद्दुआ करो, नबी के मरने की दुआ करो। फिरौन ने उसे लालच दिया तो वो मान गया।
تب اللہ نے کہا اے میرے حبیب اب یہ بلم بن باعور نہیں اب یہ کتا ہے، بے شک کیونکہ اس نے نبی کے قتل کا ارادہ کیا، اس نے نبی کا قتل کیا نہیں صرف ارادہ کیا۔ ثابت ہوا کہ جو نبی کے قتل کا ارادہ کرتا ہے اللہ کی نظر میں وہ کتا ہے۔ بے شک بے شک اللہ لعنت اللہ علی الکاذبین۔